أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقص سان. جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. سارے مظلوم کے عنوان پر یہ ساتویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. بحمداللہ، یہ توفیق مجھے عطا ہوئی کہ باوجود ناسازی مزاج کے اور باوجود اپنی کوتاہی علم و بیان کے میں اس قابل ہو سکا کہ چھ تقریریں گزر چکیں، ساتویں تقریر آپ کے لیے ہدیہ ہے، اور تین تقریریں یہاں باقی رہ جاتی ہیں. اس کے معنی یہ ہوئے کہ میں پیر کو بے شرط اذن و توفیق الہی یہاں آخری تقریر کروں گا، اور منگل سے اسی وقت یعنی 8:30 بجے حسینیہ سجادیہ میں
بصیرت مومن کے عنوان سے تقریروں کا سلسلہ شروع ہوگا. نعرہ تکبیر، چونکہ اب میں نے ایک اعلان کیا، یہ اس لیے نہیں کہ میری تقریریں ہیں بلکہ میں اپنی مصروفیت کو بتلا رہا تھا کہ مجھے اربعین تک کس طرح سے جانا ہے. اس دوران میں اتوار کے دن صبح کو ٹھیک 10 بجے میری ایک اہم تقریر ہے عزا خانہ سجادیہ میں، اور وہ مشتمل ہے احوال حضرت سید الساجدی. میں بجز اس کے اور کچھ نہیں کہہ سکتا کہ بعد کربلا ہمارا ماضی ہم سے کٹ جاتا اور کوئی ہم سے اور ذات رسالت یا سرکار ولایت یا سید الشہداء سے ربط ہی نہ رہتا اگر سید الساجدین نہ ہو. ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے، میں جب کبھی گفتگو کرتا ہوں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ درست اور صحیح ترین افکار جو ہم نے حاصل کیے ہیں ہمارے علماء اعلام سے اور جید مفکرین سے، وہ آپ تک بہر صورت پہنچے. تو اس سلسلے میں ایک اور جملہ یاد رکھنے کے قابل ہے، وہ یہ کہ یہ جو مجلسیں ہو رہی ہیں اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہم مصائب کو ثبوت امامت بنا رہے ہیں. کبھی اس کو ذہن میں آنے نہ دے، شاداب دماغ کبھی یہ نہ سمجھے کہ مصائب اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ امامت کے ثبوت میں پڑھ رہے ہیں. نہیں، یہ ایسا نہیں ہے. امامت وہ عہدہ جلیلہ ہے کہ جس کی تعریف و توصیف میں 1400 برس گزرنے کے باوجود آج تک عقلیں حیران ہیں اور قلوب سرگشتہ ہیں، افہام متحیر ہیں امام کی تعریف سے. تو وہاں یہ نہیں ہے کہ چونکہ یہ طوق و سلاسل میں اسیر تھے یہ ثبوت امامت ہے، چونکہ یہ زندگی بھر روتے رہے یہ ثبوت امامت ہے. نہیں، امامت وہ عہدہ جلیلہ ہے کہ جس پر فائز ہونے والے کو اس بات کی ہدایت کی جاتی ہے کہ منصب رسالت کو بے شکل امامت آگے بڑھائے اور وہ احکام جو رسول کی زبان سے بے صورت بیان نکلے اور وہ احکام جو بے صورت وحی بے شکل قرآن آئے
تو امام وہ ہے جو قرآن اور بیان کو ایک جگہ کر کے ایک منزل سے دوسری منزل تک پیغام کو منتقل کرے کہ یہاں تک خدمت میرے پدر گرامی نے کی تھی، اب یہ خدمت میں کر رہا ہوں۔ میں اگرچہ بظاہر اپنی منزل سے ہٹا ہوا پایا گیا ہوں، اور آپ یہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ جملے تمہید کے اس اعلان کے بعد جو حضرت سید الساجدین کی مجلس کے سلسلے میں ہیں ضروری تھے، نہیں نہیں، عنوان بھی یہی ہے، عنوان بھی یہی ہے، امام علی ابن موسیٰ رضا جب مامون رشید کے دربار میں پوچھا گیا کہ ابن رسول اللہ مزاج امامت کیا ہے، تو آپ نے فرمایا سورہ بقرہ کی تو نے وہ آیت پڑھی کہ اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين۔ کہاں فرزند رسول، میں نے اس آیت کی تلاوت کی ہے، ارشاد فرمایا اس آیت نے قیام قیامت تک ظالموں پر امامت کو حرام قرار دیا۔ اب آپ سمجھ گئے کہ امام کا مقصد کیا ہے، امام کا مقصد یہ ہے کہ مزاج امامت مزاج عادل ہے، مزاج امامت مزاج عدل ہے، تو توحید کا باطن عدل ہے، نبوت میں عصمت عدل ہے، امامت میں عدل قیام علی الحق ہے، اور قیامت میں عدل حساب ہے۔ یعنی یہ وہ اصل دین ہے جو توحید سے لے کے قیامت تک مسلسل ہے، نبوت کے مزاج میں عدل عصمت ہے، امامت میں ظلم نہیں ہے، عدل ہی عدل ہے، وہ قیام علی الحق ہے اور قیام للحق ہے، قیام بالحق ہے۔ میں کیا عرض کر رہا ہوں، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، یعنی اگر امام اس بات کے لیے مجبور ہو جائے کہ اس کو جمل میں آنا پڑے تو عدل ہے، پر مجبور ہو جا کہ اس کو جمل میں آنا پڑے تو عدل ہے۔ خصال شیخ صدو، یہ جمل کا واقعہ، محمد ابن باب قمی جن کا سن وفات 381 ہجری ہے، تحریر فرماتے ہیں کہ علی کی تلوار تھی کہ بجلی کی طرح سے چل رہی تھی، کہ ایسے میں کوئی ایک مرتبہ تلوار کے نیچے آ کر اس نے ہاتھ سے کہا الامان مولا، آپ نے تلوار کو روکا، اس نے کہا مولا
خدا کس طرح سے ایک ہے بتلا دیجئے. بے اختیار اس جملے پر جو ساتھی دوسرے موجود تھے انہوں نے تلواریں کھینچ لی اور کہا کہ ہم اس کو قتل کر دیں گے. امیر المومنین کو جدال سے اور قتال سے ہٹا رہا ہے تاکہ کوئی حملہ کر دے ہمارے مولا پر, تو آپ نے بگڑ کے کہا خبردار اس کو قتل نہ کرنا, اس کو قتل نہ کرنا, اس کو پوچھنے کا حق ہے اور مجھ پر جواب دینا لازم ہے. جنگ کی ہول ناکی میں اس قیامت قیس سائقہ ریزی میں تلوار کی ذوالفقار کو روک کے پوچھنا کہ خدا کس طرح سے ایک ہے, تو ظاہر ہے کہ دوستوں کو ناگوار گزرا کہ یہ کون سا وقت ہے. تمہیں پورا جواب نہیں سناؤں گا, صرف ایک ٹکڑا اس کا سن لیجئے. کہا کیوں روک رہے ہو؟ کہا مولا یہ آپ کے لیے خطرہ ہے. ارشاد فرمایا یہ جو پوچھ رہا ہے کہ کس طرح سے ایک ہے اسی کے لیے لڑ رہا ہوں. آپ فرمارے اسی کے لیے لڑ رہا ہوں, یعنی جو خدا کو ایک مانتا ہے وہ نبی کو بھی مانتا ہے, جو نبی کو مانتا ہے وہ اولو الامر کو مانتا ہے, جو اولو الامر کو مانتا ہے وہ اولو الامر کے خلاف اعلان جنگ نہیں کر سکتا. اس لیے اگر کوئی اولو الامر کے خلاف اعلان جنگ کر رہا ہے وہ نبوت سے لڑ رہا ہے, جو نبوت سے لڑ رہا ہے وہ خدا سے برسر پیکار. آپ نے دیکھا مزاج امامت مزاج عدل ہے, مزاج عدل ہے, مگر ظاہر ہے کہ جب گفتگو چھڑ گئی اور ہم انتصار مظلوم پر گفتگو کر رہے ہیں اور ظلم کی مختلف کیفیتوں کو ہم نے تفصیل سے بیان کیا ہے, اور چونکہ اب وقت کم رہ گیا ہے اس لیے جو بھی عرض کیا جائے اس کو نہ صرف آپ محفوظ کریں بلکہ آپ اس کو اس طرح سے سمجھیں کہ اگر کوئی سمجھنا چاہے تو آپ سمجھا سکیں. ارشاد فرمایا ابراہیم کو کہ ہمارا عہد امامت ظالم کو نہیں ملے گا. تو پہلی بات جو اس آیت میں یاد رکھنے کے قابل ہے کہ امامت ابراہیم نے نہیں مانگی ہے جب تک کہ اولاد نہ ہو چکی. دیکھیے یہ مسئلہ بڑا اہم ہے, یعنی جب معلوم ہوا کہ یہ میری اولاد ہے, ورنہ یہ بوڑھے تھے, ان کی بیوی ضعیفہ تھی, ملائکہ جب بشارت کے لیے آئے تھے تو ان کی بیوی نے کہا تھا اولدو انا عجوز وہذا بعلی شیخا, کہ اب مجھے اولاد ہوگی, میں بوڑھی ہو چکی, میرا شوہر بوڑھا ہو چکا. تو ملائکہ نے کہا اتعجبین من رحمت اللہ,
کیا تم اتعجبین من امر اللہ, کیا تم امر خدا سے تعجب کرتی ہو؟ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت, گھر والوں پر اللہ کی رحمت ہے اور اس کی برکتیں ہیں. تو جس وقت یہ بوڑھے ہو چکے تھے اور ان کی بیوی ضعیفہ ہو چکی تھی اور ملائکہ آتے اور جاتے تھے تو پتہ یہ چلا نبوت مل چکی تھی, رسالت مل چکی تھی, قلت مل چکی تھی, اولاد نہیں تھی. مگر جب اولاد بھی مل گئی اور اس کے بعد امامت ملی تو کہا وَمِن ذُرِّيَّتِ, یہ شک اس لیے دور کر رہا ہوں کہ بعض مفسرین نے یہ کہا کہ خود ابراہیم کی نبوت ہی امامت تھی. بعض مفسرین نے کہا ابراہیم کی نبوت ہی امامت تھی, تو ابراہیم نبی تھے اسماعیل کی ولادت سے پہلے, ابراہیم نبی تھے اسحاق کی ولادت سے پہلے, ابراہیم نبی تھے ملائکہ کی بشارت سے پہلے. ملائکہ آئے, بشارت دی اولاد کی, اولاد ہوئی, بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا, بچے نے امتحان میں کامیابی حاصل کی. اور آواز آئی کذالک نجزی المحسنین, ہم نیکی کرنے والوں کو یہی صلا دیتے ہیں. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا انی جاعلک للناس اماما, میں انسانیت کے لیے امام بنا رہا ہوں. قال ومن ذریتی, کہا کیا میری اولاد میں بھی؟ ومن ذریتی, تمام ذریت کے لیے نہیں مانگا. اولاد کے کسی سلسلے میں بھی امامت جائے گی؟ تو کہا لا ینال احد الظالمین, کہا ہاں, یہ نہیں کہا کہ نہیں جائے گی, یہ نہیں کہا کہ نہیں جائے گی, کہا ظالم کو نہیں دیں گے. تمہاری ذریت میں جائے گی مگر ظالم کو نہیں دیں گے. اب میرے ساتھ ساتھ فکر کرتے چلیے کہ ابراہیم جان رہے تھے کہ ظلم کی چار حالتیں ہیں, ظلم کی چار حالتیں ہیں. ایک وہ جو زندگی بھر ظالم رہے, دوسرے وہ جو زندگی بھر ظلم نہ کرے, تیسرے وہ کہ جو ابتدائی عمر میں ظالم ہو اور آخر میں توبہ کرے, چوتھے وہ جو پہلے عادل ہو آخری عمر میں ظالم ہو جائے. تو ابراہیم نبی اول العظم ہے, نبی العظم ہے, یقیناً دو صورتوں کے لیے تو دعا نہیں کر سکتے, یعنی اس کے لیے دعا نہیں کر سکتے جو زندگی بھر ظالم رہا ہو, اور اس کے لیے دعا نہیں کر سکتے جو پہلے عدل پر گزار چکا ہو اور مرتے وقت ظالم مرنے والا ہو. کے لیے ابراہیم خود دعا نہیں کر سکتے. اب رہ گئی دو صورتیں, ایک وہ جو کبھی زندگی بھر جس نے ظلم نہ کیا ہو, اور دوسرے یہ کہ پہلے ظلم کیا ہو بعد میں توبہ کی ہو. ان دو صورتوں میں دعا کر رہے ہیں, ان دو صورتوں کے لیے بھی حکم ملا کہ ظالم کو نہیں دیں گے. مطلب یہ اگر کسی
اسی دور میں ابھی ظالم رہا ہوں. مجھے سمجھ سکے؟ یعنی خود نبی العظم دو صورتوں کے لیے دعا نہیں کر سکتا. مدت العمر جو ظالم رہے کبھی یہ نہیں کہہ سکتا نبی العظم کہ اس کو امامت دے دو, یا اس کے لیے نہیں کہہ سکتا کہ جس کی ابتدائی زندگی اچھی ہو اور بعد میں ظالم ہو جائے. دعا نہیں رہ گئی. دو صورتیں کہ جس نے کبھی ظلم نہ کیا ہو, یا جس نے کچھ زمانہ ظلم کیا ہو اور پھر اپنی حالت کو بدلنے کی کوشش کی ہو. اس کے بعد حکم آتا ہے لا ینال عہد الظالمین. تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہم جب چنتے ہیں اس عہدۂ جلیلہ کے لیے تو صلب پدر میں دیکھتے ہیں, رحم مادر میں دیکھتے ہیں, سہوارے میں دیکھتے ہیں, بچپن میں دیکھتے ہیں, طفلی میں دیکھتے ہیں, جوانی میں دیکھتے ہیں, ضعیفی میں دیکھتے ہیں, موت کے وقت دیکھتے ہیں. اور جب ہماری نگاہ جلال میں اول سے لے کے آخر تک مزاج عادل ملتا ہے تو امام بنا. ظاہر ہے کہ میں بہرحال یہ چاہتا ہوں کہ افادیت رہے اور میں آپ کی فکر کی روشنی میں کچھ اور آگے بڑھوں, اور اس طرح سے سورہ انعام کی چند آیتیں جن کو آپ میری ہی زبان سے اور اسی امام بارگاہ میں سن چکے ہیں, میں پھر سناؤں تاکہ پتہ چلے کہ حقیقت ظلم کیا ہے, ذریت ابراہیم کا کیا مقام ہے, اور پھر آگے چل کے وہ کون لوگ ہیں, وہ کون ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے اس امر کی کوشش کی ہے کہ پیغام حق رہ جائے. اس کے لیے ایک سلسلہ ہے آیتوں کا. یہ قرآن مجید کا چھٹا سورہ ہے, سورہ انعام. اس میں ارشاد ہوتا ہے, میں نے آپ نے ٹیلی ویژن پہ بھی میری تقریر سنتے ہوئے اس آیت کو سنا ہوگا یقین کے سلسلے میں, قضاء علیکا نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض لیکون من الموقنین. ہم نے ابراہیم کو ملکوت سماوات و ارض دکھلائے تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. ملکوت کو سمجھنے کی کوشش کیجئے, ملکوت کے معنی ہے پورے نظام کل کا وہ ارتباط جو پھول میں اور تارے میں ہو, جو چاند میں اور ایک ذرے میں ہو, جو ایک سنگ ریزے میں اور خورشید میں ہو, اس ارتباط کل پر جس کا کنٹرول ہو.
جس کا اختیار ہو اس کو ملکوت کہتے ہیں کہ ہم نے زمین و آسمان کے ملکوت کو دکھلایا تاکہ اس کو یقین آ جائے کہ یہ نظام کل ہمارے اشارے پر چل رہا ہے. کذلک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض لیکونا من الموقنین. اور اس کو یقین آیا, اس کو یقین آیا, لوگوں نے آگے کہا کہ یہ تارا نکلا یہ پروردگار ہے. فلما جن علیہ اللیل را کوکبا, رات ہوئی تو تارے کو دیکھا, قال ھذا ربی, کہ یہ رب ہے. فلما افلا, جب وہ ڈوبا, قال لا احب الافلین, کہا میں ڈوبنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. چھوٹا سا ٹکڑا ہے, ذرا یاد رکھیے, ڈوبنے والوں سے دوستی نہ ہو تو بہتر. لا احب الافلین, میں ڈوبنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. فلما را القمر بازغا, یہاں تک کہ چاند نکلا, تو کہا قال ھذا ربی, کیا یہ رب ہے, یہ رب ہے. فلما افلا, جب وہ ڈوبا, وہ غروب ہوا, قال لئن لم یهدنی ربی لأکونن من القوم الضالین, کہا کہ اگر پروردگار میرا میری ہدایت نہ کرے تو میں تو راستے سے ہٹ جاؤں. میں ملکوت سماوات و عرض کو دیکھ چکا ہوں, مجھے معلوم ہے کہ کنٹرول کہاں ہے. فلما را شمس بازغتان, یہاں تک کہ آفتاب نکلا, قال ھذا ربی ھذا اکبر, کہ یہ پروردگار ہے, یہ بڑا ہے سب. فلما افلت, جب وہ بھی غروب ہو گیا, تو انہوں نے کہا یا قوم, اے قوم, انی بری مما تشرکون, میں بری ہوں تمہارے شرک سے, میں بری ہوں, میں برات چاہتا ہوں. تم مشرک ہو, میں تمہارا ساتھ نہیں دیتا, تو کسی کا کسی سے دور ہو جانا. اس کے لیے کہا جاتا ہے انی بری ان. اب جو آپ جس طرح سے چاہیں اس لفظ کو استعمال کریں, انی بری مما تشرکون, میں تمہارے شرک سے بری ہوں. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میرا رخ حیات سماوات و عرض کے خالق کی طرف ہے, اور راست میں اپنے خالق کی طرف جا رہا ہوں, میں مشرک نہیں ہوں. وَحَاجَّهُ قَوْمَهُ, اب اس کی قوم نے حجت شروع کی, حجت شروع کی. قال اتحاجونی فی اللہ وقد ہدانی, کہ تم مجھ سے حجت کر رہے ہو اور میں ہدایت یافتہ ہوں, میں صحیح راستے پر ہوں. کیسا اخاف ما اشرکت, میں کیا ڈرتا ہوں تمہارے شرک سے, مجھے تمہارا شرک کیا ڈرا سکتا ہے, پوری اکثریت ایک طرف ہے, اکیلا ابراہیم ایک طرف ہے. اب یہ خصوصیات کو آنا ہے نسل ابراہیم میں. Nare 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 Nare
خوفو ما اشرک تو کیوں ڈروں میں تم نے شرک کیا اور میں ڈروں یا تم اپنے شرک سے مجھے ڈراتے ہو وانتم لا تقافون ان اشرک تم باللہ تم کو ڈر نہیں ہے کہ تم نے اللہ سے شرک کیا ہے تو وہ ساری اکثریت ایک طرف اکیلا ابراہیم ایک طرف اب کہتے ہیں ابراہیم فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ اَحَقُّ بِالْأَمْنِ بتاؤ اب فریقین میں سے کون امن پر ہے اکیلا میں ایک فریق تم سب ایک فریق فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ اَحَقُّ بِالْأَمْنِ ان كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ اگر تم کو علم ہے تو بتلاؤ کہ کون سا فریق حق پر ہے الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبَسُوا ایمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنِ سن لو جو ایمان لائے اور جن کے ایمان کے دامن کو ظلم نے مس نہیں کیا امن انہی کے لیے ہے یہ عجیب تعریف ابراہیم نے کیا امن ان کے لیے ہے جن کے ایمان کو ظلم نے مس نہیں کیا ان کے لیے امن ہے امن کا انگریزی میں ترجمہ کیا ہے پیس یہ کس امن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں امن قلب پیس آف مائنڈ امن شعور امن فکر امن تخیل امن تعقل ایمان لاؤ تو یہ سارا امن تمہارے لیے ہے تمہارے اطراف ظلم کی کثرت سہی مگر تم اکیلے ایماندار ہو تو تمہارے دل کو تو امن ہے فأي الفريقين احق بالامن ان كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن انہی کے لیے امن ہے اور وہی فلاح یافتہ ہے تلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومہ یہ استدلال تھا جو ابراہیم نے اپنی قوم کے سامنے پیش کیا نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم ہم جس کے درجے کو چاہتے ہیں بلند کر دیتے ہیں تیرا رب حکیم بھی ہے علیم بھی ہے وہ رفیع درجات ہے سب کو ایک چھا مت سمجھو سب کو ایک چھا نہ سمجھو ہر مرتبہ از وجود حکم ادارت گر حفظ مراتب نہ کنی زندگی مرتبوں کی حفاظت نہیں ہوتی ہے تو زندگی نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم جس کے درجے کو چاہتے ہیں ہم بلند کر دیتے ہیں کہ رب حکیم بھی ہے اور علیم بھی ہے ابراہیم کو ہم نے رفعت دی ووہبنا لہ اسحاق و یعقوب اور ہم نے ان کو اسحاق اور یعقوب دیا اسحاق بیٹا یعقوب پوتا اب ذریت شروع ہوئی اب دیکھیے ابراہیم مرکز بنے وبعثنا له اسحاق و یعقوب وكلا هدینا ہم نے سب کی ہدایت کی ونوحا هدینا من قبل اس سے پہلے ہم نوح کی ہدایت کر چکے تھے یہ ابراہیم کا بیٹا یہ ابراہیم کا پوتا یہ ابراہیم کا دادا تو اگر خدا مرکزیت دینا چاہے تو یہ نہ دیکھو کہ بزرگوں سے کیوں شروع نہیں کیا
چادر کے نیچے وابن علو اسحاق و یعقوب کلا ہدینا و نوحا ہدینا من قبل ومن ذریته داود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون و کذلک نزل المحسنین و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا کلا فضلنا علی العالمین ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم اب ان آیتوں کے ترجمے کی تو ضرورت نہیں ہے, میں نے سب انبیاء کے نام لیے, مگر آخری آیت کہ ہم نے ابراہیم کی ذریت میں ان تمام کو لیا, سلیمان, داؤد, یوسف اور پھر زکریہ, یحییٰ, عیسیٰ, الیاس, الیسع, یونس, لوط, اور پھر اس کے بعد ارشاد ہوا ان کے آبا کو, ومن آبائہم وذریاتہم اور ان کی اولاد کو, واخوانہم ان کے بھائیوں کو, اممہم نہیں ہے ان کی امتوں میں سے نہیں لیا, ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ہم نے ان کی ہدایت کی صراط مستقیم, ہم نے ان کی ہدایت کی صراط مستقیم. تو آپ نے دیکھا کہ اس ہدایت کا لازمی نتیجہ یہ تھا, کہ ان کو کچھ کہا جائے, ان سے یہ کہا گیا لو اشرکوا لحبط عنہم, اگر انہوں نے اپنے کام میں کسی کو شریک بنایا تو جو کچھ ان کا عمل ہے وہ ہفت ہو جائے گا. یہ کسی کو شریک نہیں بنا سکتے. نبی کے لیے تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اشرکو کا ترجمہ یہ کرو کہ اگر یہ مشرک ہو جائیں, نبی ہم نے بنایا, حکم یہ آیا لو اشرکو لحبط عنہم ما کانوا یعملون, جو کچھ عمل کرتے تھے یہ ہفت ہو جائے گا اگر انہوں نے کسی کو شریک بنایا. ان کو حق نہیں ہے کہ کسی کو شریک بنائے. نوح کو بھیجا تو نوح کو تنہا بھیجا, نوح کو حق نہیں ہے کہ بیٹے کو شریک بنائے. یہ اور بات ہے کہ کوئی نبی اپنی لکنت کا عذر کر کے بے اختیار ہاتھوں کو بلند کر کے کہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی ذو بہی عذری واشرکوا فی امری. میں نے اعادہ کیا ہے, یہ سب آیتیں آپ کو یاد ہونی چاہیے. یہ سورہ طہٰ, پروردگار اس کو میرا شریک بنا دے. ہم نے دعا کو قبول کیا, تو نبی اگر دعا کرے تو اور بات ہے, نبی دعا کرے تو اور بات ہے, بغیر دعا کے کوئی شریک عمل نہیں بنا سکتا. یعنی اجازت لینا ضروری ہے, یہ کہ
کہنے کے لیے کہ جس کا میں مولا ہوں. اجازت مل چکی تھی اور اس اجازت کے لیے جتنی آیتیں ہیں وہ یقیناً زیر بحث آئیں گی جب کبھی وقت آئے گا, جب کبھی مجھے یہ توفیق ہوگی یہ بحث چھڑے گی کہ کس طرح سے یہ اجازت ملی تھی. بہرحال بغیر اجازت کے نبی کو اختیار نہیں ہے ایسے اعلان کا, ایسے اعلان کا اختیار نہیں ہے. تو اس مقام پہ یاد ہوا کہ دیکھو کسی کو شریک نہ بنا. اور اس کے بعد اب یہ آیت اور آگے بڑھی اور اس کے بعد جو اہم مسئلہ ہے جس کے لیے میں نے کہا کہ ان آیتوں کی تلاوت میں یہاں کر چکا ہوں مگر آج اپنے استدلال کے لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ آیتیں پڑھی جائیں. اب یہ آخری آیت ہے اور وہ یہ کہ اگر یہ شریک کسی کو بنائے تو حبت عمل ہے, حبت عمل ہے. اور ہاں ہاں یکفر بہا ہؤلاء, اور اگر یہ جو ہم نے تذکرہ کیا ہے یہ جو کچھ ہم نے کہا ہے کہ یہ ابراہیم ہے یہ ابراہیم کی ذریت ہے, اگر اس سے یہ لوگ کافر ہیں فقد وکلنا بہا قوما لیسوا بہا بکافرین, ہم نے ایک ایسی قوم کو بھی بنایا ہے جو کبھی کفر نہیں کرتی. آپ نے دیکھا اتنی دیر میں نے آپ کا وقت لیا یہ بتلانے کے لیے کہ پیغمبر کو حق تھا یہ کہنے کا ان النبی لا کذب ان ابن عبد المطلب. انا ابن عبد المطلب فقط وکلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين, ایک قوم ہے جو کبھی کافر نہیں ہوتی, اسی قوم کو پیدا کر کے ہم نے انبیاء کو بھیجا تاکہ وہ قوم انبیاء کی حفاظت کرے تاکہ ہمارا پیغام باقی رہے, وہ عبد المطلب کی صورت میں ہو یا ابو طالب کی. بات سمجھانے کے لیے میں نے اس پورے قصے کو آج آپ کے سامنے پیش کیا ہے کہ زبان معصوم سے نکلا ہے ان ابن عبد المطلب. یکفر بہا ہؤلاء, یہ آیت یاد رکھنے کے قابل ہے, یہ آیت اب تک نہیں پڑھی گئی تھی. وہیں یکفر بہا ہؤلاء, اگر یہ سب کے سب کافر ہو جائیں اور اگر ہم نہیں مانتے وکلنا بہا قوما لیسوا بہا بکافرین, تو ہم نے ایک ایسی قوم کو وکیل بنا دیا ہے, ایک ایسی قوم کو. اور علی کہتے ہیں انی لمن قوم, میرا ایک قوم سے تعلق ہے. انی لمن قوم, بڑا خطبہ ہے, آخری جملہ وہی تھا
کہ اجساد ہم فی العمل و قلوب ہم فی الجنان. میرا تعلق اس قوم سے ہے کہ ان کے دل جنت میں یہی ہیں, یہی اسی دنیا میں ہیں مگر دلوں میں جنت ہے. ان کے جسد کام کر رہے ہیں, عمل کی منزل پر ہیں, اس قوم سے تعلق ہے. تو اب اس کے بعد سورہ ہود کی آیت یاد رکھیے, یہ قوم وہ ہے, یہ ایمان والے وہ ہیں جن کے دل میں جنت ہے, اور ظلم وہ ہے, ظلم وہ ہے جہاں نار اللہ الموقدۃ اللتی تطلع علی الافئدہ. ایک آگ ہے جو اللہ نے دلوں میں بھڑکا دی ہے, ایک آگ ہے جو دلوں میں بھڑکا دی ہے. یہ آگ جب بھڑکتی ہے, یہ آگ جب بھڑکتی ہے تو سراسرے وجود انسان کو گھیر لیتی ہے. نہیں, یہ آگ جب بھڑکتی ہے تو اس کی نسلوں میں آتی ہے, صدیوں تک آگے بڑھتی ہے, خاندانوں میں جاتی ہے, جہاں جہاں جس جس راستے سے مظلوم جاتا ہے یہ آگ بھی بھڑکتے ہوئے جاتی ہے. اور اس آگ کے متعلق کل گفتگو ہوگی. آج میں نے اپنی تقریر ختم کی. دیکھنے کو, کہنے کو, سننے کو ایک ہی دن کا واقعہ, ایک ہی دن کا واقعہ, اور عموماً یہی کہ ایک دن کا واقعہ 1400 برس سے رو رہے ہیں. ایک دن کا واقعہ, تیاری کب سے تھی؟ ایک دن کا واقعہ, تیاری کب سے تھی؟ ارے جس دن قابیل نے حابیل کو قتل کیا اس دن سے تیاری شروع ہوئی تھی, اور سلسلہ رک گیا؟ نہیں, برابر باقی ہے, برابر باقی ہے. چونکہ معذرت نامے پہنچ رہے ہیں اس لیے میں تذکرہ نہیں کرتا, لیکن اتنا کہہ رہا ہوں کہ وہ بھڑکتی ہوئی آگ ذکر کیا سنتی, نام کیا لیتی, فضائل کیا سمجھتی. ارے مجمع کو دیکھ کے حیران ہے. آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ یہ آپ کے جذبات جب ابھرتے ہیں اور جب بے اختیار آپ کسی کا نام لیتے ہیں تو گویا کسی نے آگ کو اور ہوا دی. وہ کہتے ہیں یہ کیا ہوا, تو کیسے سمجھائیں کہ کیا ہوا؟ کہاں تک تاریخ پڑھیں؟ کیا آغاز کیا ہے؟ انجام کس دن ہوگا؟ ایک دن کا واقعہ, ارے نہیں, ایک آن کا, ایک آن کا واقعہ, ایک آن کا واقعہ. عابد بیمار مدینے میں تشریف فرما ہے, ایک شخص نے آ کے سلام کیا. جواب سلام دے کے کہا کہاں سے آ رہا ہے؟ کہا کوفے سے. کہا کیا ہے؟ کہا مختار آپ کے بابا کے قاتلوں کو چن چن کے قتل کر رہے ہیں. فرمایا حرملہ گرفتار ہوا؟ حرملہ گرفتار ہو گیا؟ ایک دراز واقعہ. اس نے کہا مولا باپ کے قاتل کو نہیں پوچھا, بھائی کے قاتل کو نہیں پوچھا, عباس کے قاتل کو نہیں پوچھا, 6 مہینے کے بچے کے قاتل کو پوچھا,
فرمایا وہ تیر علی اکبر کے گلے پر نہیں چلا, اس تیر نے آل محمد کے کلیجوں پر تھے. میرا ننھا شہزادہ یاد آیا, صاحبان اولاد جمع ہے, ننھا شہزادہ یاد آیا جو فقط مسکرا سکتا تھا. مرزا حامد حسین حامد عجیب, انہوں نے مسئلہ کہا, کہتے کہتے کچھ زبانیں بے زبانی رہ گئی, تیر کھا کر سو گئے اصغر, کہانی رہ گئی. کہتے کہتے کچھ زبانیں بے زبانی رہ گئی, تیر کھا کر سو گئے اصغر, کہانی رہ گئی. ان کے استاد پیارے صاحب رشید نے کہا تھا, ایک عجیب سلام کی زمین نکالی تھی, آتی ہے نیند جاتی ہے نیند لاتی ہے نیند. اس میں ایک شعر کہا, کہتی تھی ماں قبر میں اصغر اب آیا تم کو تے. کہتی تھی ماں قبر میں اصغر اب آیا تم کو چین, کیوں گلے کا زخم اچھا ہو گیا, آتی ہے نیند. صرف تین دن باقی ہیں, تین مجلسیں رہ گئی ہیں, میں بھی تھک رہا ہوں. کیوں گلے کا زخم اچھا ہو گیا, آتی ہے نیند. پیارے صاحب رشید شہزادے کے لیے انتصار مظلوم کی منزل پر ہر مرثیہ گو نے کچھ کہا ہے, ہر شاعر نے کچھ کہا ہے, ہر ایک مظلوم کے حمایتی نے کچھ کہا ہے. سر اصغر کو جو دیکھا تو پکارا انصاف, کیا یہ بچہ بھی ہے حاتم کے گناہ گار. اصغر نوحے کہے گئے, مرثیے کہے گئے شہزادے کے لیے, اور پھر ظاہر ہے کہ بڑے بڑے مرثیہ کو حضرات نے تو سارے مرثیے کو اسی شہزادے کی نظر کیا. تو عابد نبی مار نے کہا, بھائی وہ بچے کے گلے پہ تیر نہیں چلا تھا, اس نے ہمارے کلیجوں کو چھید دیا. وہ اٹھ کر چلا, کوفہ پہنچا, دربار میں مختار کے آیا, اس وقت آیا جبکہ حرملہ گرفتار ہو کے آیا. اس نے کہا اللہ اکبر, تو مختار نے کہا کبریائی تو اسی کو سزاوار ہے, مگر یہ کون سا وقت ہے, یہ سننا تھا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو. اور کہا امیر مدینے سے آ رہا ہوں, میرا مظلوم امام پوچھ رہا تھا کہ حرملہ گرفتار نہیں ہوا. Thank you.
مختار کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. کربلا کو بلاؤ. نزدیک آیا. کربلا بتا کربلا میں تو نے کیا کیا؟ کامل میں قدر اندازوں کا سردار تھا, میں نے لڑائی میں حصہ نہیں لیا, میرے تیر انداز سپاہی تیر چلا رہے تھے. مختار نے کہا تیرے ترکش میں کتنے تیر تھے؟ کامل سات تیر. کہا کیا ہوا؟ کامل چار تیر نشانے پر نہ لگے. کہا تین تیر. کامل تین تیر نشانے پر. کہا بتا بتا پہلا تیر. سر کو جھکا کے کہا مشک سکینہ. دوسرا تیر دوسرا تیر. کامیر فرزند رسول اکیلے تھے, پشت گل جنا پر خانہ زین میں زخمی ہو کے جھول رہے تھے. میں نے یہ تیر حسین کے سینے پہ مارا. تیسرا تیر. کامیر نہ پوچھ نہ بتلاتا کیوں نہیں. کامیر مجھے سزا دے دے. کامیر مجھے سزا دے دے نہ پوچھ نہ بتلا کیا ہوا. کہنا پڑے گا کامیر تیسرا تیر سے شوپا تھا, زہر میں بجا ہوا تھا. چھ مہینے کا بچہ جب باپ کے ہاتھوں پہ آیا میں نے تیر مارا, بچہ الجھ گیا بچہ الجھ گیا.